बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब ने नया बजट पेश कर दिया है। ये बजट पाकिस्तान की मुईशत को संभालने में क्या किरदार अदा करेगा? इस बजट से गरीबों को फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ? क्या अमीरों पर बोझ डाला गया या गरीबों पर भी बोझ डाला गया? क्या ये अल्फाज की जादूगरी थी या वाकई ऐसे ठोस इकदाम किए गए हैं कि जिससे हमारी जो तबाहाल मुईशत है उसको कुछ सहारा मिलेगा? इस पर अब हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब दानियाल अजीज साहब, रुकन कौमी असम्बली हैं और NRB के साबिक सरबराह भी हैं। मोहतरमा डॉक्टर शीरी मजारी साहबा, रुकन कौमी असम्बली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक। और हमारे साथ एक इकनॉमिक एक्सपर्ट और हमारे कॉलमिस्ट साथी मौजूद हैं जनाब सिकंदर लोधी साहब। लोधी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप दानियाल साहब और डॉक्टर साहब इजाज़त दें तो मैं लोधी साहब से शुरू करूँ। लोधी साहब, ये बजट जो है, इस बजट को आप कह सकते हैं कि ये पीपल फ्रेंडली बजट है, ये अवाम दोस्त बजट है? ये बजट बेसिकली सबका बजट है, लेकिन इसकी समझ लोगों को 5 से 6 महीने के बाद आएगी। 5-6 महीने बाद हाँ, आएगी? ये बजट बेसिकली डॉक्यूमेंट्स इतने अच्छे इसके तैयार हुए हैं कि जिसमें लोगों को आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा कि इस बजट के अंदर किसके साथ क्या किया गया है। और उसकी टैक्स कितने लगे हैं इसमें? टैक्स मेयर जो एक एस्टिमेट है CBR का, FBR का, वो ये है कि 167 बिलियन की एडिशनल मेयर्स हैं, जबकि 40 या 35 बिलियन रुपीस उसमें वो लेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव मेयर्स के साथ। तो ये अगर तकरीबन 200 बिलियन के एडिशनल टैक्स मेयर्स बनते हैं, तो जिसमें जाके जब ये टैक्स एनॉमली में जाएंगे तो ये कुछ कम हो के तकरीबन 150 के आसपास ये रह जाएंगे। अभी तक इस बजट को आप ये कह सकते हैं कि एक बिजनेस फ्रेंडली बजट है, लेकिन दूसरी तरफ लेकिन कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स वालों ने तो इसकी बहुत मजम्मत की है। उसकी रीज़न ये है कि उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी को चैलेंज किया है। डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी का इशू वो है जो डॉक्टर महबूबुल हक ने 1986 में लॉन्च किया और पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी उस वक्त से इसको रिजेक्ट करती आ रही है। बजट में इंडस्ट्री के लिए या इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ मेयर्स हैं, लेकिन अब देखना यह है कि अगर आपके यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इंप्रूव नहीं होती और आपके यहाँ गवर्नेंस ठीक नहीं होती तो इन्वेस्टमेंट जो है आपकी FDI स्पेशली वो नहीं आएगी। तो ये अब आपने एक बड़ी अहम बात की है। डॉक्टर शीरी मजारी साहबा, अपोजिशन बेंचों पे आप बैठ के तकरीर सुन रही थी, आपका क्या रद्दअमल है? हालात पाकिस्तान के सबके सामने है, मुईशत का बुरा हाल है, पिछली हुकूमत ने जो कुछ किया आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। इस सूरत हाल में इसहाक डार साहब ने जो बजट पेश किया है, क्या इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, वादे हैं बहुत सारे, लेकिन अगर ठोस चीज़ें देखें तो ये पीपल फ्रेंडली बजट नहीं है, क्योंकि इस पे सबसे ज़्यादा फोकस इनडायरेक्ट टैक्सेस पे है, खासकर जनरल सेल्स टैक्स को जो बढ़ाया है। और दुनिया में जब भी आप इनडायरेक्ट टैक्स पे फोकस करते हैं तो उसका जो फॉल आउट होता है, सबसे ज़्यादा जो उसका नुकसान होता है कह लें, वो आम आदमी पे होता है। तो मैं समझती हूँ ये बिजनेसमैन बजट था, इसमें गरीब आवाम के लिए रिलीफ नहीं है बल्कि बोझ बढ़ेगा, क्योंकि जाहिर है जब GST आप लगाएंगे तो वो प्राइस पास ऑन हो जाएगी आम आदमी के लिए। एक तो ये, फिर सब्सिडीज उन्होंने बाय एंड लार्ज हटा दी हैं सारी। तीसरी चीज़ ये 3.2 मिलियन पीपल जो हैं, जो पिछले FBR चेयरमैन जो कि हटाए गए थे, उन्होंने नादरा के डेटा पे कहा था कि ये रिच अमीर लोग हैं, वो तबका है जो लैविश लाइफस्टाइल करता है और टैक्स नहीं देता। उस हवाले से हम सोच रहे थे कि कोई रेडिकल चीज़ आएगी कि आप टैक्स का बेस बढ़ाएंगे, डायरेक्ट टैक्स का, इनकम टैक्स का। वो उन्होंने कोई जिक्र ही नहीं किया कि किस तरह ये जो तबका है अमीर लोगों का जो लैविश लाइफस्टाइल कर रहा है और टैक्स नहीं दे रहा। 3.2 मिलियन है, ये अगर अपना टैक्स दे आपके आधे मसले हल हो जाए। इस पे कुछ नहीं उन्होंने कहा। फिर उन्होंने बड़ा कहा कि जी हम सहूलतें जो बात की, हाईवेज की बात की, सड़कें बनाएंगे, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो कि गरीब आवाम को फायदा होता उस पर चूनी की जिक्र ही नहीं है। कराची का जिक्र किया है? नहीं, मतलब वो मैस ट्रांजिट करें, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरे मुल्क में इंप्रूव करना बिल्कुल नहीं किया। हाईवेज आप बनाएंगे, प्राइवेट गाड़ियां ज्यादा चलेंगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का कोई जिक्र नहीं है। फिर देखिए ये एक बात पे मैं चाहता हूं, इस पे मैं दानियाल साहब से जवाब ले लूं। आपने बड़ा अहम नुकता उठाया है कि 3.2 मिलियन जो अमीर लोग हैं, यानी 32 लाख अमीर लोग, ये नादरा की डेटाबेस से फिगर इन पर कोई टैक्स नहीं लगाया। ये श्री मजारी दे साहब नहीं रहे टैक्स। ऐसे नहीं है जी। सबसे पहले तो मैं एक दो बातें करना चाहूँगा। सबसे पहली बात यह है कि इस बजट की सिमत बिल्कुल दुरुस्त है। उसमें वाज़ेह तौर पर जो बेल्ट टाइटनिंग का आंसर है वो इसमें पूरी तरह शामिल है।
2.5% جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے، جو بجٹ کا خسارہ جسے ہم کہتے ہیں ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی. یہ 2.5% معمولی لگ رہا ہوگا آپ کو، لیکن یہ سینکڑوں اربوں روپے میں تبدیلی ہوتی ہے جب آپ جی ڈی پی کے ساتھ اس کو ملٹیپلائی کریں. تو اس میں پاکستان میں جو سب سے بڑا ہمارا مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے معیشت سفر کر رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جو سارا بینکنگ سٹرکچر جو ہے وہ دباؤ تھلے آ گیا کہ حکومت نے ان سے سارا پیسہ اٹھا لیا اور وہ پرائیویٹ سیکٹر میں لون ہی نہیں کر سکے. وہ 1400 ارب روپے کی مد تک جو ہے گورنمنٹ نے پرائیویٹ سیکٹر بینک سے پیسہ اٹھا لیا. تو وہ جو 2.5% ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب تک وہ پیسہ واپس کمرشل بینکس کے پاس نہیں آئے گا اور کمرشل بینکس اس کو آگے پرائیویٹ سیکٹر میں لون ہی نہیں کریں گے، تب تک معیشت کے پہیے نہیں چلیں گے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سرفے والا بجٹ نہیں ہے، یہ بالکل سرفے والا بجٹ ہے. باقی تمام بجٹس میں جو ہم نے دیکھا ہے وہ یہ ہوتا رہا ہے کہ ٹارگٹ وہ دیتے ہیں 4%, 5% بجٹ ڈیفیسٹ کا، اینڈ آف دا ڈے دیکھتے ہیں جو سال مکمل ہوتا ہے تو 8-9% پہ پہنچا ہوتا ہے. اسی وجہ سے پاکستان کی معیشت کی تباہی ہوئی ہے. تو لیونگ ود ان دا مینز کا جو کانسیپٹ ہے کہ جتنا ہم پیسے لیتے ہیں اس کے اندر ہم رہیں، انہوں نے وعدہ کیا 30% کٹ کا پرائم منسٹر ہاؤس پہ ایز اے سگنلنگ کہ باقی ساروں کو بھی یہ میسج آئے. کم وزیر رکھنے کا میسج دیا انہوں نے. تمام تر جو یوتھ کے لیے پروگرامز ہیں ان میں انہوں نے بہت بڑھ چڑھ کے جو ہے ایک پوری تفصیل دی ہے. جو غریبوں کے لیے پروگرام تھا جس میں انکم سپورٹ فنڈ جسے ہم کہتے ہیں، جس کا نام بعد میں پیپلز پارٹی نے بے نظیر فنڈ رکھ دیا، اس کو 57% بڑھا دیا جو صرف غریبوں کو ڈائریکٹ پیسے جا رہے ہیں. سو میں سمجھتا ہوں اوور آل اس کو اگر آپ دیکھیں اس کی سمت بالکل درست ہے. اور آخری بات میں کرنا چاہوں گا، 1 منٹ آپ نے کافی ٹائم دیا ہے، کہ جو جی ایس ٹی ہے، آپ کو پتا ہے میں اپوزیشن کو زیادہ ٹائم دیتا آپ ضرور دیجیے گا، ہماری بھی بات سن لیں صرف، ضرور ان کو ٹائم کافی، ابھی آپ دیجیے گا ان کو ٹائم. میں صرف آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ جی ایس ٹی جو ہے وہ ڈائریکٹ ٹیکسز میں شامل ہے، وہ انڈائریکٹ ٹیکس نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، سب سے پہلی بات یہ آپ بے شک ڈیفینیشنز لک اپ کر لیں. انڈائریکٹ ٹیکسز وہ ہوتے ہیں جو کہ امپورٹس کے اوپر یا اس طرح کے ٹیکسز، جو کنزمپشن ٹیکسز ہوتے ہیں وہ وہی آدمی دیتا ہے جو کنزیوم کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ ان سے کلیئر کر لیں، جی ایس ٹی از این انڈائریکٹ ٹیکس. آئی مین اتنی اکانومی تو میں نے بھی پڑھی ہوئی ہے. ڈائریکٹ ٹیکس ہوتا ہے انکم ٹیکس، ویلتھ ٹیکس، یہ ہوتے ہیں ڈائریکٹ ٹیکسز. ایم آئی رانگ اور رائٹ؟ آئی ایم رائٹ، تھینک یو. تو یہ تو اکانومسٹ سے ہم نے چیک کر لی بات. جہاں تک اور وہ جو کہہ رہے ہیں بیلٹ ٹائٹننگ، سب سے زیادہ بیلٹ ٹائٹننگ پھر غریب عوام کو کرنی پڑے گی جی ایس ٹی کی وجہ سے. اور ہم سمجھتے ہیں یہ بہت غلط چیز انہوں نے کی ہے. ٹیکس بڑھائیں آپ، پروگریسو ٹیکسیشن بڑھائیں آپ، انکم ٹیکس بڑھائیں آپ، وائڈن کریں نیٹ. اور یہ سٹوڈنٹس کا انہوں نے جو ذکر کیا، مجھے بڑا افسوس ہوا ہے اس پہ. دیکھیں لیپ ٹاپس پھر آپ دیں گے، آپ سبسڈیز دیں گے، فیس آپ معاف کریں گے. آپ اگر وہی پیسہ ہائر ایجوکیشن کی ایکچولی امپروومنٹ کر لیں تو بہت بڑی بات. اگر اسٹوڈنٹس کو لیپ ٹاپ ملتا ہے تو آپ کا کیا جاتا ہے؟ نہیں میرا کوئی نہیں جاتا. نہیں مجھے ایک منٹ لیجیے، یہ تاثر اچھا نہیں جا رہا. ہائر ایجوکیشن کے لیے انہوں نے بجٹ بڑھایا ہے، بالکل بڑھایا ہے. ان کا صرف اپنا بجٹ نہیں، اسکالرشپس کا بھی بجٹ بڑھایا ہے. اس کے بعد یوتھ کی جو امپلائمنٹ کے لیے ان کے اوپر قرض حسنہ کا نظام سارا کی بات کمپلیٹ کر لیں پھر آپ پورا جواب دیں. دیکھیں پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اگر پیسہ انویسٹ کریں اپنی تعلیم کو بہتر کرنے میں جو تباہ ہوئی ہوئی ہے، آپ کیا فائدہ؟ آپ اسٹوڈنٹ کو پیسے دیں گے گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں، وہی پڑھائی حاصل کریں گے، وہی ڈگریز لیں گے جن کا کوئی وقت وہ اتنی برے حالات ہو گئے. اگر وہ پیسہ آپ لگاتے اوور آل کرنے میں اپنی ہائر ایجوکیشن کو، میں سمجھتی ہوں بہتر. دیکھیے پتہ ہے کیا پرابلم ہے ان کے ساتھ؟ یہ ٹھیکیداری کا ان کا ہے فوکس، ویژن نہیں ہے اوور آل. مطلب ہے آپ سڑکیں بنائیں گے، آپ یہ کریں گے. اچھا میرا سوال ہے آپ سے کہ اگر جو نوجوان ہیں یہ کہہ رہے ہیں، یہ بجٹ تقریر سے میں بتا رہا ہوں، 1 سال میں 50,000 نوجوانوں کو قرضے دیں گے تاکہ وہ اپنے کاروبار شروع. 1 سال میں 50,000 نوجوانوں کو قرضہ ملتا ہے، وہ اپنا کاروبار شروع کرتے ہیں. تو کیا اس میں ویژن نہیں ہے؟ نہیں، ویژن اس واسطے نہیں ہے کہ وہ نوجوان پہلے تعلیم تو ان کی بہتر ہو تاکہ وہ صحیح طریقے سے اپنی بزنس شروع کر سکیں. اور آپ کو کیسے پتہ ہے یہ قرضہ ابیوز نہیں ہوگا؟ پہلے بھی ہو چکا ہے. اس واسطے میں سمجھتی ہوں کہ اوور آل ویژن ہوتا تو آپ اپنی انویسٹمنٹ کرتے. اچھا اس پہ لودھی صاحب آپ بتائیے کہ یہ جو انہوں نے اسکیم کا اعلان کیا، یہ ویلڈ پوائنٹ ہے کہ قرضے کا ناجائز استعمال بھی ہو سکتا ہے. ایک نوجوان جو ہے وہ 1 لاکھ یا 5 لاکھ کا قرضہ لے گا اور اس کے بعد غائب ہو جائے گا، اس کے پاس تو کوئی پراپرٹی بھی نہیں ہے، وہ مارگیج بھی نہیں ہے، تو آپ اس کو کہاں سے ڈھونڈیں گے؟ اس میں 2 پہلو ہیں اس کے. ایک اس کا پہلو یہ ہے کہ اس قرضہ اسکیم کو انہوں نے پہلی بار بینکس کے سپرد کر دیا. پہلے یہ فیڈرل گورنمنٹ کرتی تھی اور فیڈرل گورنمنٹ کی ایجنسیز کرتی تھی، اور اس کے اندر ایک پولیٹیکل جو تھی اس کے اندر انوالومنٹ ہو جاتی تھی. لیکن اس کا جو دوسرا ڈارک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ 8% مارک اپ آپ نے رکھا ہے. اس وقت جو اسٹیٹ بینک کا اپنا ریٹ ہے وہ تقریباً 9.5% پلس پہ بنتا ہے. اس میں سروس چارجز ڈال کے 12-13% بن جاتا ہے.
अब लिक्विडिटी जो क्रंच है इस वक्त मार्केट का, फाइनेंस आपके पास नहीं है, स्टेट बैंक के पास पैसे नहीं है कर्जे देने के लिए, जो 4% का बजट जो है, जो आप मार्कअप है, वो अगर बैंक्स ने जेब से दिया तो बैंक्स की कैपिटल कॉस्ट बढ़ जाएगी। उस कॉस्ट को आप कैसे जाके बैलेंस करेंगे? इसको इनको रिवाइज करना चाहिए। इसके ऊपर एक ये है कि कर्जा की जो स्कीम है ये इन्होंने 2 साल उस पहले पीरियड में भी की थी, यूथ इन्वेस्टमेंट स्कीम टाइप को, मुझे जो याद पड़ता है, उसको मॉडिफाई इस तरह करें कि इसका मार्कअप जो है ना जी, ये किसी जो प्राइवेट बड़े बड़े हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, जो इंडस्ट्रीज के लोग हैं, उनके ज़िम्मे लगाएं कि वो इसमें फंडिंग करें, और तब क्योंकि ये जो मार्कअप का इशू आएगा ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। दानियल साहब, आप अभी हाल ही में इलेक्शन लड़के आए हैं और माशाल्लाह बड़े वोट लिए हैं आपने, तो अभी आपने वापस भी जाना है हल्के में। आपके हल्के में सरकारी मुलाजमीन की बहुत बड़ी तादाद है। वो आपसे पूछेंगे कि जनाबे वाला आपकी हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में 1 रुपये का इजाफा नहीं किया। देखें, जो पे एंड पेंशन्स का प्रोसेस है वो बाकायदा उसका एक तरीक़ाकार होता है, उसमें रिकमेंडेशंस ली जाती हैं। वो जो ये हुकूमत बनी है तकरीबन 1 माह भी नहीं हुआ और इन्होंने बजट पेश करना था। पे एंड पेंशन्स प्रोसेस 1 माह के प्रोसेस में नहीं हो सकता। ठीक है, वो यकीनन इस साल के दौरान होगा और उसके अंदर जो भी सिफारिशात आएंगी उसको नुमाया तौर पर वो करेंगे। लेकिन दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जहाँ पर उन्होंने किया है, जहाँ कर सकते थे, वो पेंशन्स में उन्होंने बिल्कुल इजाफा किया। जो 3000 की मद, जो गरीब लोग हैं उनके लिए 3000 की मद से उसको 5000 कर दिए। सो इट्स नॉट कि वो चीज़ रेडार पे नहीं थी, उसके बारे में सोच फिक्र नहीं है, बिल्कुल है। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, लोधी साहब की बात आगे बढ़ाते हुए, कि इस बजट में अगर आप तकरीर पढ़ें आपको नज़र आएगा कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर, जैसे कह रहे हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर को और गवर्नमेंट की जो मुख्तलिफ कॉर्पोरेट, सेमी कॉर्पोरेट, सेमी गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं, उनमें इन्होंने अप्रेंटिसशिप का और इंटर्नशिप का पूरा प्रोग्राम जो है नाफज किया, जिसमें अनाउंस किया, जिसमें उसमें भी 50,000 नौजवानों की जो हुनर है, जो ताकि वो उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चेक करके उनको स्पीड अप करके कि वो अच्छी एम्प्लॉयमेंट गेन कर सकें। क्योंकि हमें भी ये प्रॉब्लम होती है, हम भी प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं, जो भी बच्चे आते हैं नए पढ़ के, वो ये कहते हैं हमारे पास ट्रेनिंग नहीं है, हमारे पास कोई इनिशियल 1 साल की अगर एक्सपीरियंस हो जाए तो फिर हमें कोई भर्ती कर लेगा। तो वो इनिशियल ब्रेक चाहिए होती है बहुत से लोगों की। तो उसको समझ के जो है 50,000 लोगों पे नौजवानों पे मुश्तमिल वो भी किया, और उसमें जो बड़ी बात है वो 50% जो है कर्जे भी, और ये सारे विमेन के लिए किए, जो नौजवान लड़कियां हमारी जो पढ़ी लिखी हैं उनके लिए किया। सो आई थिंक ऑन बैलेंस ये इक़दामात हैं। इट रिमेन्स टू बी सीन के इनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन, जैसे बता रहे हैं लोधी साहब, हर जगह पर इम्प्लीमेंटेशन के इशूज है। ये नहीं कि सिर्फ कोई ऐसी चीज कह रहे हैं 4-5 महीने के बाद समझ आएगी बजट। नहीं, वो ये मैं अलग बात कर रहा हूँ। वो 4-5 महीने तो किसी भी बजट को समझते। डॉक्टर साहब, एक सवाल है आपसे। ये बजट में डार साहब ने ऐलान किया और मेरे पास इसका जो है ना वो नोटिफिकेशन भी मौजूद है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फाइनेंस डिवीजन का। हमारी जो मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज हैं 16 के करीब, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री, फॉरेन मिनिस्ट्री, इंटीरियर मिनिस्ट्री, उसमें जो सीक्रेट फंड है, सीक्रेट सर्विसेज एक्सपेंडिचर खत्म कर दिया। ये बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल अच्छी बात है। ठीक है, लेकिन मैं एज एन ऑर्डिनरी सिटीजन अगर आप बजट को देखें तो इसमें रिलीफ नहीं है। देखें, इन्होंने जो कहा है ना, हम कर्जे देंगे, हम भर्ती करेंगे, जो इस मुल्क में अब तक आप नहीं कर सके, ये पैरेलल 2 ट्रैक्स जो हैं एजुकेशन के, एक आम आवाम का जो एजुकेशन है, एक एलीट का। अगर आप अपने एजुकेशन सिस्टम पे खर्च करके एक जैसा कर दें तो फिर आपको ये चीजें देने की जरूरत नहीं होगी, बिकॉज लेवल प्लेइंग फील्ड आप सब यूथ के लिए कर देंगे। वो उस पर इन्होंने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की। अच्छा, फिर इन्होंने बात की है टैक्सेस, एग्रीकल्चरल टैक्स की। अब एग्रीकल्चरल टैक्स ऑलरेडी प्रोग्रेसिव एग्जिस्ट करता है, प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। इन्होंने पंजाब में, इनकी हुकूमत थी ना, इन्होंने अभी तक लागू ही नहीं किया। ये तो प्रोविंसेस लागू करेंगे, टैक्स मौजूद है। आपकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में एग्रीकल्चर टैक्स लगाएगी? बिल्कुल, सब जगह है एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स, प्रोग्रेसिव है। हाँ। लेकिन लगा नहीं अभी तक। पंजाब में तो बहुत, अगर आप पढ़ें जो एग्जिस्ट करता है, जो कि अभी तक इन्होंने इंप्लीमेंट नहीं किया, वो प्रोग्रेसिव है, इट्स ऑन द प्रोड्यूस और बढ़ता जाता है। लेकिन वो किसी ने पे नहीं किया सही तरीके से, क्योंकि इन्होंने लागू ही नहीं किया। तो ये तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। उन्होंने बात तो की है एग्रीकल्चरल टैक्स की, बट उनको भी पता है कि ये प्रोविंसेस ने करना है। गवर्नमेंट ने ये किया जी कि जो एग्रीकल्चर टैक्स है, चूंकि उसके ऊपर जो एग्रीकल्चर इनकम है उसके ऊपर चूंकि टैक्स कम है, बहुत सारे लोग इसको डिक्लेयर करते हैं। तो उन्होंने ये बात कही है कि जो लोग एग्रीकल्चर इनकम डिक्लेयर करते हैं, कम अज़ कम उससे जो कंजम्पशन हो रही है, जो फेडरल गवर्नमेंट की एक्साइज या फेडरल गवर्नमेंट के सेल्स टैक्स की मद में आती है, वो उनको अपने टैक्स रिटर्न के दौरान जस्टिफाई करनी पड़ेगी। इसी तरह से और भी मेजर्स हैं जो फेडरल गवर्नमेंट कर सकती है।
ابھی پہلے ٹرانسپورٹیشن کی بات ہو رہی تھی، دیکھیں ابھی پی ایم ایل این کو آپ کہیں کہ انہوں نے ٹرانسپورٹیشن نہیں کی، سب سے بڑا پروجیکٹ تو لاہور میں لگا، تو آگے ابھی گجرانوالہ فیصل آباد وغیرہ کی تیاری ہو رہی ہے، تو وہ صوبائی سبجیکٹ ہیں، وہ فیڈرل کا بجٹ میں کیسے آئیں گے؟ اچھا آپ تھوڑا سا جو ہے سیپریشن رکھنی چاہیے، جو پروونشل ہے وہ پروونشل۔ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ، جب اسحاق ڈار صاحب آج پارلیمنٹ میں تقریر کر رہے تھے تو مجھے یاد پڑتا ہے میں پریس گیلری میں بیٹھا ہوا تھا، آپ نے پیچھے سے ایک آواز لگائی تھی، میں نے سنی آپ کی آواز لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی آپ نے کیا کہا۔ وہ بڑا سمپتھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں عوام پہ بہت بوجھ ہے لوڈ شیڈنگ کا، ان کو بہت مصیبت پڑ رہی ہے، تو میں نے آواز لگائی اور آپ کی پولیس نے، پنجاب پولیس نے مار کوٹ کر دی فیصل آباد میں، جب بیچارے عام عوام وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے لوڈ شیڈنگ کا، اور پھر پنجاب پولیس لوگوں کے گھروں میں گھسی ہے۔ یہ تو فیشزم ہے، یہ جمہوریت کا طریقہ نہیں ہے کہ ان آرمڈ پروٹیسٹرز کو آپ پھینٹی چڑھائیں اور ان کے گھروں میں گھسے، تو یہ میں نے نعرہ ذرا سا لگایا تھا۔ تو دانیال عزیز صاحب، اگر آپ کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ پہ عوام سڑکوں پہ آ جائیں تو کیا یہ ہونا چاہیے ان کے ساتھ، گھروں میں گھس کے مارنا چاہیے؟ دیکھیں جی، کہیں بھی اگر پولیس ہائی ہینڈڈنس ہے اس کو کوئی بھی کنڈون نہیں کرتا، لیکن بات یہ ہے کہ جہاں پر وہ ہوتی ہے اس کے بعد ایکشن کیا لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ اقدامات جو ہیں وہ دیر پا اور دورست قسم کے ہوتے ہیں تاکہ دوبارہ سے اس قسم کا حرکت نہ ہو۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں، میں اگر مکمل کرنے دیں بھی، اس میں کوئی شک نہیں کہ ماضی کی حکومتوں میں بھی اس طرح کے واقعات ہوتے رہے، اور بجلی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، وہ اس گورنمنٹ کا تیار کردہ نہیں ہے، اور جو لوگ اس کے خلاف سڑکوں پہ آ رہے ہیں، یہ ماضی کا جو بیک لاگ ہے ایک مہینے میں تو نہیں ٹھیک ہو سکتا۔ وہ افسوسناک بات یہ کہ کچھ عرصہ پہلے شہباز شریف صاحب خود لیڈ کر رہے تھے اور یہ کہا جاتا تھا دانیال عزیز صاحب، یہ کہا جاتا تھا کہ پنجاب کی بجلی جو ہے وہ سندھ کو اور کراچی کو دی جا رہی ہے، تو اب تو حکومت آپ کی پارٹی کی ہے، تو اب پنجاب میں اگر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ پہلا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں جو آئٹم آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ جو بجلی کا بیلنس ہے وہ پورے ملک کو برابر کی فراہم کی جانی چاہیے، آپ نے ضرور پڑھا ہوگا، تو وہ ایجنڈا تیار ہو رہا ہے۔ وہ جیسے دیکھیں ابھی تک تو صرف 3-4 دن ہوئے وزیروں کو حلف لیے ہوئے، جی آپ پتہ نہیں کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں ہے، تھوڑا وقت ہے، انشاءاللہ یہ ساری چیزوں کو نظر میں ہوں گی۔ پیپلز پارٹی والے جب گورنمنٹ میں آئے تھے نا، وہ بھی یہی کہتے تھے ہمارے پاس جادو کی چھڑی، وہ وقت بتائے گا۔ کی باتوں سے شک پڑ رہا ہے کہ جیسے میں کہا سیلری کلاس کی بھی بات میں آئے گی کہ یہ آلریڈی منی بجٹ کی تیاری کر رہے ہیں۔ اچھا لودھی صاحب، یہ بتائیے کہ یہ جو بجٹ آج اسحاق ڈار صاحب نے پیش کیا، اس میں انرجی سیکٹر کے بارے میں کون سے ایسے اقدامات ہیں جس کے بارے میں آپ کو یہ امید پیدا ہو سکتی ہے کہ یہ جو لوڈ شیڈنگ کا عذاب ہے اس سے ہمیں نجات ملے گی؟ دیکھیں یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے نا، یہ تو 25-30 سال چلتی رہے گی، 25-30 سال؟ جی، جتنے مرضی آپ میئرز لے لیں، اور مسلم لیگ نون کے منشور میں لکھا ہوا ہے 3 سال میں ختم ہو جائے جی گی؟ نہیں ہو سکتی، اچھا، یہ کسی صورت میں نہیں ختم ہو سکتی، اس لیے کہ جو آپ کی اکنامک کاسٹ ہے انرجی کی، وہ جس لیول پہ بڑھتی جا رہی ہے، پر اینم 18-20%۔ بجٹ میں کیا اقدامات کیے گئے؟ بجٹ میں سارے کے سارے یہ جو انہوں نے اناؤنس کیے ہیں ڈار صاحب نے، وہ آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں، آلریڈی جو فنڈڈ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 5 سال کے بعد اگر لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوگی تو مسلم لیگ نون کے ساتھ ووٹرز وہی حال کریں گے جو پیپلز پارٹی کا یہ کیا؟ تو اس وقت کے حالات کا ہے نا معاملہ۔ میں تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف دا اکنامکس آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جو اس وقت انرجی کا ایشو ہے، وہ پورے تقریر کے اندر ایک کامنٹ ہے ان کا کہ نئے آبی ذخائر بننے چاہیے۔ اب نئے آبی ذخائر جو ہے 91 کا جو ایکارڈ ہے، اس کے اندر پروویژن موجود ہے کالا باغ ڈیم کی، وداؤٹ دی نیم آف کالا باغ ڈیم، اس کا سیکشن 14A جو ہے اس کے اندر موجود ہے۔ دس از دی رائٹ ٹائم کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں میجورٹی مسلم لیگ نون کی ہے، یہ ایک کنسنسس ڈیولپ کریں۔ پی ٹی آئی کے مینیفیسٹو کس پہ کنسنسس ڈیولپ؟ کالا باغ ڈیم کے اوپر۔ کالا باغ ڈیم کے خلاف 3 صوبوں کی اسمبلیوں نے قرارداد منظور کی؟ نہیں، وہ ہو چکی نا، وہ ماضی کا حصہ بن گیا نا جی، یہاں ڈیلی بیسس پہ سیاست کا بزنس نہیں تو اس وقت سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، وہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے۔ سب سے بڑا ایشو خیبر پختونخوا کا ہوتا ہے، سب سے زیادہ شور سندھ میں پڑتا ہے۔ ریزن یہ ہے کہ 2010 کا جب دونوں صوبوں میں سندھ میں اور خیبر پختونخوا میں حکومت پیپلز پارٹی اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی ہے، تو کالا باغ ڈیم کس طرح بنے گا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں پی ٹی آئی کا مینیفیسٹو کے اندر کالا باغ ڈیم کو سپورٹ کیا گیا ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی۔ نہیں، ہم نے کالا باغ ڈیم کا نام ہی نہیں، نام نہیں دیا، نام میں کہہ رہا ہوں نام دیے بغیر جو بھی بڑے ڈیم بنیں گے کنسنسس کے ساتھ۔ اچھا، اب اس میں دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب، دیکھیں آپ کے پروگرام پہ سرور خان صاحب جو ان کے ایم این اے، انہوں نے واضح طور پر ابھی 2 دن پہلے یہ بات کہی کہ کالا باغ ڈیم بننا چاہیے، اس کے بعد انہیں کے چیف منسٹر نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم اس کے حق میں نہیں۔ آپ کی پارٹی کے لیاقت جتوئی صاحب کہتے ہیں کالا باغ ڈیم نہیں بننا چاہیے۔ میں آپ کو یاد کر رہا ہوں جی، آج کے بجٹ کے حوالے سے میں اگر تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، چونکہ زیر موضوع وہ ہے کہ انہوں نے آئی ایم سرپرائز انہوں نے نیوکلیئر پاور کا کچھ بھی نہیں ذکر کیا انرجی۔ نہیں، وہ بجٹ ڈاکیومنٹ میں ہوتا ہے جی، بڑے ڈاکیومنٹ میں ہوگا، لیکن میں سمجھتی ہوں اگر آپ کو بتا دوں انہوں نے مینشن کیا ہے، انہوں نے کہا ہے 225 بلین کا جو ہے یہ انرجی انویسٹمنٹ ہوگی، 225 بلین،
جن میں سے 107 جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ دے گی اور 118 جو ہے وہ ریز کیے جائیں گے. یہ اسپیچ کا حصہ ہے. جی بالکل وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا جی. تو اس میں چشمہ کا بھی ذکر ہے, تھارکول کا بھی ذکر ہے, تربیلا کا بھی ہے, باشا کا بھی ہے, نیلم جیلم کا بھی ہے, آگے جو یہ گڈو کا بھی ہے, وزیرستان والے کا بھی ہے, بے شمار جو ہیں وہ انہوں نے سارے مینشن کیے. جو کوسٹل کمپنیز ہیں ان کا بھی انہوں نے مینشن کیا, ان کو مکمل تو کرنا ہے نا جی. اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جس کے اوپر 57 بلین تک کا خرچہ بڑھ گیا, جو 21 بلین کا تھا, جس کے اوپر صرف اس وجہ سے کہ اس کی مشینری کی پروسیسنگ جو ہے پورٹ پہ پڑی پڑی گل سڑ رہی ہے, اس کے اوپر بھی ایکشن لیں گے. اور وہ بھی فوراً طور پہ 2 دنوں میں. لودھی صاحب کہ یہ 25-30 سال تک لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوگی, اس پہ کیا کہیں گے؟ یہ تو اس وقت میرے پاس کوئی کرسٹل بال نہیں ہے جی کہ میں بتا سکوں کہ 10 سال بعد کیا ہونا. کاش ہوتا تو ہم ایسے بیٹھے نہ. آپ کو اپنی پولیٹیکل ول پہ اعتماد نہیں ہے؟ جی مجھے بالکل اپنی پولیٹیکل ول پہ اعتماد ہے, اور میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو بھی سیاسی جماعت اس مسئلے کا حل کرے گی وہی آگے سے پھل لے گی. جی یہاں پہ ایک چھوٹا سا وقفہ. آج جو بجٹ پیش کیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے, اس بجٹ پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. وقفے کے بعد دوبارہ